आदाब, मैं हूं सैयद आसिफ जाह और एक बार फिर ईमान न्यूज़ के साथ आप सबके हमरा मौजूद। बात ईमान की, बात इंसान की। आज जब हवाओं में उर्दू की महक घुलती है तो एक आवाज़ की कमी बहुत शिद्दत से महसूस होती है। वो आवाज़ जो कभी रायबरेली की गलियों से उठी, कलकत्ते की सड़कों पर आवारागर्दी की और फिर लखनऊ की तहजीब का हिस्सा बनकर पूरी दुनिया पर छा गई। हम बात कर रहे हैं सैयद मुनव्वर अली, जिन्हें दुनिया मोहब्बत से मुनव्वर राना के नाम से जानती है और जिनकी पहली बरसी पर पूरी अदबी दुनिया उन्हें याद कर रही है, उन्हें खिराज अकीदत पेश कर रही है। उर्दू अदब की दुनिया में हजारों शायर आए और गए, मगर एक ऐसा शख्स भी आया जिसने गज़ल को महबूब की जुल्फ़ों और शराब के प्यालों से आज़ाद कराकर माँ के कदमों में लाकर बिठा दिया। वो शख्स जिसका लहजा बेबाक था, जिसकी आवाज़ में रायबरेली की मिट्टी की सौंधी खुशबू थी और जिसकी आंखों में हमेशा अपनी माँ की ममता का अक्स झलकता रहता था। सैयद मुनव्वर अली यानी दौरे हाजिर के उर्दू गज़ल के बड़े शायरों में से एक मुनव्वर राना साहब मरहूम। मुनव्वर राना एक ऐसी शख्सियत थे जिन्होंने उर्दू शायरी को किताबी बोझ और मुश्किल अल्फाज से निकालकर माँ के आंचल जैसी सादगी और ममता अता की। उनकी पहली बरसी पर उनकी ज़िंदगी और फ़न पर हमारा ये वीडियो हाजिर है, जो मखमली और पुरअसर लहजे के इस अजीम शायर की खिदमत में हमारा खिराज अकीदत। 26 नवंबर 1952 को उत्तर प्रदेश के रायबरेली में मुनव्वर साहब की पैदाइश हुई। बंटवारे की आंधी ने उनके कई अपनों को पाकिस्तान की सरहद पार भेज दिया, लेकिन उनके वालिद सैयद अनवर अली ने इस सरजमीन की मिट्टी को अपनी वफादारी का मरकज बनाया और यहीं रहने का, इसी ज़मीन पर रहने का फैसला किया। मुनव्वर साहब की ज़िंदगी का एक ऐसा सफ़ा भी है जो बहुत से लोगों को नहीं मालूम कि जब उनके वालिद काम की तलाश में कलकत्ते चले गए तो मुनव्वर राना भी उनके पीछे पीछे कलकत्ते पहुंचे और वहाँ उन्होंने उमेश चंद कॉलेज में एडमिशन लिया और तालीम हासिल करने लगे। मगर जवानी की दहलीज पे कदम रखते ही जवानी के जोश में वो रात से भटक गए। कलकत्ते की गलियों में उनका नाता नक्सलवादी आंदोलनों से पड़ा और वो जोश और जज्बात में बहकर ऐसे लोगों की सोहबत में चले गए जो हुकूमत के खिलाफ बगावत पर आमादा थे। जब यह बात उनके वालिद तक पहुंची तो उन्होंने एक सख्त मिसाल कायम करते हुए अपने लाडले बेटे को घर से बेदखल कर दिया। वो वक्त मुनव्वर राना की जिंदगी का सबसे सख्त दौर था। एक तरफ आवारागर्दी थी, दूसरी तरफ अपने वजूद की तलाश। जिंदगी की तलाश में वो रातें जो उन्होंने फुटपाथों और मुसाफिर खानों में गुजारी, उन्हीं रातों ने उनकी शायरी को वो कड़वा सच और गहराई अता की जो बाद में उनकी पहचान बनी, उनकी शायरी की जान बनी। भटकते हुए मुनव्वर राना लखनऊ पहुंचे, जहां उनकी मुलाकात गज़ल के उस्ताद वाली आसी साहब से। वाली साहब ने मुनव्वर के अंदर छुपे उस दर्द को पहचान लिया कि जो शायरी बनकर फूटने को बेताब था। वाली आसी साहब ने मुनव्वर राना के अंदर के बिखराव को शायरी की नफासत, नज़ाकत और इजहार ख्याल में तब्दील कर दिया, उसे मोल्ड कर दिया। मुनव्वर राना ने देखा कि उस दौर में गज़ल सिर्फ शराब और महबूब की जुल्फ़ों की बातें कर रही थी और उन्होंने रास्ता बदला और वो लिखा जो आज तक किसी ने उस शिद्दत से नहीं लिखा था, और उन्होंने लिखा माँ। यहीं से मुनव्वर राना का एक नया जन्म हुआ, एक नई शुरुआत हुई। उन्होंने भारी भरकम फारसी अरबी लफ्ज़ों के बजाय हिंदुस्तानी ज़बान को, आम बोलचाल की ज़बान को अपनी शायरी का मरकज़ बनाया, ताकि उनकी शायरी ऊंचे महलों से निकलकर हर खासो आम तक पहुंच सके। और हुआ भी यही। जब मुनव्वर राना ने मुशायरों में अपनी आवाज़ बुलंद की
تو مشاعروں کی فضا ہی بدل گئی۔ ان کی غزلوں نے وہ مقام حاصل کیا کہ آج بھی ماں پر ان کے اشعار دنیا بھر میں دعاؤں کی طرح پڑھے جاتے ہیں۔ کہتے ہیں کہ کسی کو گھر ملا حصے میں یا کوئی دکان آئی، میں گھر میں سب سے چھوٹا تھا، میرے حصے میں ماں آئی۔ یا ان کا ایک اور شعر کہ ذرا سی بات ہے لیکن ہوا کو کون سمجھائے، دیے سے میری ماں میرے لیے کاجل بناتی ہے۔ کہتے ہیں کہ یوں تو اب اس کو سجھائی نہیں دیتا، لیکن ماں ابھی تک میرے چہرے کو پڑھا کرتی ہے۔ کہتے ہیں کہ وہ کبوتر کیا اڑا چھپر اکیلا ہو گیا، وہ کبوتر کیا اڑا چھپر اکیلا ہو گیا، ماں کے آنکھیں مونتے ہی گھر اکیلا ہو گیا۔ ایک اور شعر ہے ان کا کہ چلتی پھرتی ہوئی آنکھوں سے اذاں دیکھی ہے، چلتی پھرتی ہوئی آنکھوں سے اذاں دیکھی ہے، میں نے جنت تو نہیں دیکھی ہے، ماں دیکھی ہے۔ منورانہ نے ماں پر جتنا اور جیسا لکھا ویسا تاریخ میں کسی دوسرے شاعر نے نہیں لکھا۔ ان کی کتاب شہدابہ، جس کے لیے انہیں 2014 میں ساہتیہ اکیڈمی کا ایوارڈ ملا، ان کے لیے ماں صرف ایک رشتہ نہیں بلکہ ایک مقدس عبادت تھی۔ منورانہ لکھتے ہیں کہ ابھی زندہ ہے میری ماں، مجھے کچھ بھی نہیں ہوگا، ابھی زندہ ہے میری ماں، مجھے کچھ بھی نہیں ہوگا، میں جب گھر سے نکلتا ہوں دعائیں ساتھ چلتی ہیں۔ یا وہ کہتے ہیں کہ میں نے روتے ہوئے پوچھے تھے کسی دن آنسو، میں نے روتے ہوئے پوچھے تھے کسی دن آنسو، مدتوں ماں نے نہیں دھویا دوپٹہ۔ لبوں پہ اس کے کبھی بد دعا نہیں ہوتی، لبوں پہ اس کے کبھی بد دعا نہیں ہوتی، بس ایک ماں ہے جو مجھ سے خفا نہیں ہوتی۔ یا ان کا یہ شعر کہ اب بھی چلتی ہے جب آندھی کبھی غم کی رانا، ماں کی ممتا مجھے باہوں میں چھپا لیتی، اب بھی چلتی ہے جب آندھی کبھی غم کی رانا، ماں کی ممتا مجھے باہوں میں چھپا لیتی۔ منورانہ کے کلام میں ماں کی ممتا کو روحانی بلندیوں پہ پہنچایا۔ انہوں نے کہا کہ جب وہ پریشان ہوتے ہیں تو ماں کا ہاتھ اپنے ماتھے پر لگاتے ہیں اور ساری مصیبتیں اسی وقت کافور ہو جاتی ہیں۔ منورانہ صرف اپنی شاعری کے لیے نہیں بلکہ اپنی بے باکی اور اپنی کنٹروورسیز کے لیے بھی جانے گئے۔ سال 2015 میں دیش میں چل رہے انٹالرنس کے معاملے پر انہوں نے لائیو ٹی وی پر اپنا ساہتیہ اکیڈمی ایوارڈ لوٹانے کا اعلان کر دیا۔ ان کا یہ قدم بہت بڑا وواد بنا۔ اس کے بعد بھی کئی سیاسی مسئلوں پر ان کے بیانوں نے انہیں چرچاؤں اور ووادوں میں بنائے رکھا، اس کے گھیرے میں رکھا۔ لیکن منورانہ صاحب کا مزاج ہی ایسا تھا کہ انہوں نے کبھی چاپلوسی تو کی ہی نہیں۔ وہ اکثر کہتے تھے کہ ایک شاعر کو حکومت کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر سچ بولنا چاہیے۔ ان کی یہی بے باکی کبھی انہیں کڑوا بنا دیتی تھی اور کبھی ان کے شائقین کے لیے وہ ہمت کی ایک مثال بن جاتے تھے۔ پچھلے کچھ سالوں سے منور صاحب بیماری سے جوجھ رہے تھے۔ ان کی کڈنی اور پھیپھڑوں نے ساتھ دینا کم کر دیا تھا، لیکن ان کی زبان سے شاعری کا چشمہ کبھی نہیں سوکھا۔ 14 جنوری 2024 کو لکھنؤ کے پی جی آئی اسپتال میں اردو کا یہ سورج ہمیشہ کے لیے غروب ہو گیا۔ منورانہ کے جانے سے اردو ادب میں ایک ایسا خلا پیدا ہو گیا جسے بھرنا ممکن نہیں۔ وہ ایک ایسے شاعر تھے جنہوں نے ماں کو خدائی رتبے عطا فرمائے۔ انہوں نے ماں کو اس ڈیوائن اسپیس میں رکھا جہاں اللہ کو رکھتے ہیں، جہاں خدا کو رکھتے ہیں، جہاں بھگوان کو رکھتے ہیں۔ اور منورانہ کی زبان زمینی زبان، مٹی سے جڑی ہوئی سادگی بھری زبان۔ منورانہ کی برسی پر ہم انہیں یاد کرتے ہیں اس شخص کے طور پر جس نے ہمیں سکھایا کہ دنیا کی سب سے بڑی دولت ماں کے پیروں کی دھول ہے۔ ان کا لہجہ کڑوا ہو سکتا ہے لیکن ان کا دل ہمیشہ اپنی مٹی اور اپنی ماں کے لیے دھڑکتا رہا۔
ہم دعا کریں گے کہ اللہ انہیں کروٹ جنت نصیب فرمائے، منورانہ کی مغفرت ہو۔ تو یہ تھا ایمان نیوز پر ہمارا آج کا ویڈیو۔ ایمان نیوز کے ساتھ اپنی محبتوں کا سلسلہ بدستور جاری رکھیے، ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے، ہمارے ویڈیوز کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے، فارورڈ کیجیے، اور اپنی باتیں، اپنے خیالات، اپنے تاثرات کمنٹس کے ذریعے ہم تک پہنچائیے۔ بہت بہت شکریہ۔ خدا حافظ۔